جنت نذیر وادی ہی کی بات کرتے ہیں۔ مقبوضہ کشمیر میں 151 روز بھی بربریت جاری ہے، نہتے کشمیری گھروں میں قید ہیں، بیرونی دنیا سے رابطہ منقطع، کاروبار، تعلیمی ادارے اور انٹرنیٹ سروسز بھی مسلسل بند ہیں۔ جنت نذیر وادی کشمیر میں بھارت کی طرف سے مسلط کردہ غیر انسانی لاک ڈاؤن اور مواصلاتی بندش کے باعث مسلسل 151 روز بھی معمولات زندگی بدستور مفلوج ہیں، سڑکیں سنسان ہیں، وادی میں دکانیں، کاروبار، تعلیمی مراکز بند ہیں اور لوگ گھروں میں محصور ہو کر رہ گئے ہیں۔